नाज़रीन, खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। नाज़रीन, बिलाखिर फैसला हो गया कि PSL का फाइनल लाहौर में खेला जाएगा। इस पर कल काफ़ी बातचीत हुई, काफ़ी लेदे हुई। कुछ नाक़दीन हैं और जिनमें इमरान भी शामिल हैं, उन्होंने इस फैसले को पागलपन करार दिया। ताहम वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर आज़म ने इस फैसले की तौसीक़ की और ये अब यानी बात हो गई तय कि PSL जो है वो लाहौर में खेला जाएगा। उसका फाइनल PSL का फाइनल लाहौर में होगा। फुल प्रूफ सिक्योरिटी देंगे शहबाज शरीफ। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत काबीना कमेटी बराए अमन व अमान का इजलास। सूबाई और वफाकी सिक्योरिटी इदारों की मुशावरत से सुपर लीग का फाइनल मैच लाहौर में कराने की मंजूरी दी गई। सिक्योरिटी फुल प्रूफ बनाने के साथ दीगर इंतज़ाम भी इंतहाई शानदार होने चाहिए। कौम हुकूमती काविशों का साथ दे, दुश्मन की कोई साजिश कामयाब नहीं होने देंगे शहबाज शरीफ। रोज़नामा एक्सप्रेस की सुर्खी, पनामा केस के फैसले के बाद असेंबली जाऊंगा, उम्मीद नहीं शरीफों के खिलाफ फैसला आए। बिलावल भुट्टो यानी बिलावल जरदारी साहब का ये बयान। नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद किए बगैर दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कामयाब नहीं हो सकते। दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ सूफीज़म के पैगाम को आम किया जाना चाहिए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी सर आगा खान की खिदमत के एतराफ़ के तौर पर पुल का नाम उनसे मंसूब कर रहे हैं। इरफान मरवत की पार्टी में शमूलियत का कोई फ़ैसला नहीं हुआ। इफ्तिताही तकरीब से खिताब व गुफ्तगू। सिंध के अवाम की ज़्यादा से ज़्यादा खिदमत हुकूमत की जिम्मेदारी है। वज़ीर आला मुराद अली शाह। सर आगा खान मिलाकर तैयार झिरक पुल के इफ्तिताह के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतज़ामात। बंद सड़कों से दुनिया को अमन का पैगाम कैसे जाएगा? PSL फाइनल लाहौर में कराना पागलपन है। इमरान खान, कोई अनहोनी हो गई तो अगले 10 साल तक हमारे मुल्क में इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं होगी। फाइनल दुबई में ही करवाना चाहिए। साबिक कप्तान, तासुर जाएगा, फौज के ज़रिए मैच करवा रहे हैं। PSL डोमेस्टिक इवेंट है ना कि इंटरनेशनल, जिसे इतनी अहमियत दी जा रही है। गुफ्तगू रिस्क है मगर फैसला खुश आइंद है। PSL फाइनल देखने जाऊंगा। शेख रशीद। PSL फाइनल खिलाड़ियों को सरबराह मुमलिकत की सिक्योरिटी मिलेगी। इमरान पाकिस्तान के बाल ठाकरे बनने की कोशिश ना करें। मरियम औरंगज़ेब। तो ये वो बात है जिस पर कल बहुत कहना चाहिए गुफ्तगू भी होती रही, ख़बरें भी चलती रही। मेरे कहने पर भी बिजली कंपनियों से बदउनवान नहीं हटाए गए। ये शिकायत की जनाब सदर ममनून हुसैन साहब ने। जितना बड़ा करप्ट, इतनी लंबी तकरीरें। पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला करप्शन है। सरकारी अफसर हराम खोरी की आदत छोड़ने पर तैयार नहीं। ये बात बिल्कुल दुरुस्त फरमाई है हमारे सदर साहब ने। PCL फाइनल लाहौर में सिक्योरिटी क्लियरेंस मिल गई। 10,000 एहलकार मुकर्रर होंगे। शहबाज शरीफ ने वज़ीर आज़म के मशवरे से फ़ैसला किया। टिकटों की फ़रोख्त आज से शुरू। और सदर ममनून का बयान जो है वो शे सुर्खी के तौर पर रोज़नामा जंग में शामिल। हमारी कौम को मुख्तलिफ शोबों में हराम खोरी की आदत पड़ गई है। सदर ममनून हुसैन। तो नाज़रीन, यही ख़बरें अंग्रेज़ी अखबारात में भी यही हैं। तो हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं जनाब अलमदार हैदर साहब से, हमारे देरीना साथी न्यूज़ 1 पे। आप इनका रिपोर्ट्स देखते हैं और पुराने इस मैदान के खिलाड़ी। अस्सलाम वालेकुम जनाब आली, ये बताइए PSL का अब फैसला हुआ कि लाहौर में किया जाएगा। इमरान खान साहब ने जो तनकीद की, अगर वो तनकीद उनकी नेक नियति पर भी मबनी थी, तो उनके साथ मुझे लगता है ज़ाती तौर पे कि इशू ये रहता है कि वो अल्फाज का चुनाव बड़ा अजीब अंदाज में करते हैं, जिससे खामखा अगले को गुस्सा ज़रूर चढ़े। क्या कहते हैं? देखिए, PSL का ये बात तो उन्होंने कही कि कोई बैनुल-अक़वामी मुकाबला नहीं है। इंटरनेशनल बल्ले के जो ना कोई PSL जो ना एक पाकिस्तान के हवाले से है, और इसको इतना ज़्यादा एक्स्ट्रा सिक्योरिटी और एक्स्ट्रा मेजर्स और मतलब कि इस पे पूरा आना का मसला बना लेना, इसमें जो फैक्टर है जिसको हाईलाइट करना चाहिए वो ये है कि मतलब कि दहशतगर्दी जो कराई गई लाहौर में, पहले धमाके कराए गए, फिर उसके बाद मॉडल टाउन में या कहाँ मतलब कि जो डिफेंस के एरिया में जो बारूद फटा, जिसको ये कह रहे हैं कि मतलब कि वैसा धमाका नहीं है, धमाका था या हादसा था।
تو اس کا مقصد ہے کہ ماضی کو آپ یاد کریں کہ سری لنکا کی ٹیم پہ بھی لاہور کے اندر اٹیک ہوا تھا جی جی اور ان اٹیکرز تک پہنچ گئی تھی حکومت اور ادارے اور گرفتاری کے اندیشہ بھی تھا، لیکن ان کو کوئی کنوکشن، کوئی سزا، کوئی ان کو پنشمنٹ نہیں دی گئی، بلکہ ان کو پروٹیکشن دی گئی پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے، اور مطلب کہ وہ تمام عناصر جو نا دوبارہ ایکٹیو ہو گئے۔ صحیح۔ تو یہ وتیرہ جو رہا ہے ماضی کے اندر، اگر پہلے کرش کر دینا چاہیے تھا۔ سری لنکن ٹیم کو اٹیک کرنے کا مقصد کیا تھا؟ کیا یہاں کی مذہبی تنظیمیں کرکٹ کے خلاف ہیں؟ یقیناً نہیں ہوں گی۔ یہ کسی بین الاقوامی ایجنڈا جس میں ہندوستان کا ایجنڈا لگتا ہے، جو پاکستان کو کرکٹ سے دور کرنا چاہتا ہے۔ اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ابھی حالیہ جو اٹیک تھے لاہور کے اندر، اس میں پی ایس ایل کے فائنل کو روکنا تھا، اور اب جو حکومت نے یہ اسٹیپ لیا ہے یقیناً ٹھیک ہے کہ مطلب کہ اس سے وڈرا نہ کیا جائے اور مطلب کہ فائٹ آؤٹ کیا جائے، وہاں پہ انتظامات کیے جائے، رینجرز کی لیئر ہوگی، پولیس کی لیئر ہوگی، اسپیشل سیکورٹی ہوگی، وی آئی پی ٹریٹمنٹ ہوگا کھلاڑیوں کے ساتھ، ان کی سیکورٹی جو نا ہائر لیول کی سیکورٹی ہوگی جو بیرون ملک کے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس مقابلے کے اندر بیرونی کتنے کھلاڑی جو نا شریک ہوتے ہیں۔ اگر اس میں بیرونی کھلاڑیوں کی کافی تعداد آتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک پازیٹیو امپیکٹ ہوگا۔ یہ ٹھیک ہے، سیکورٹی کا انتظامات ہے، اس پر عمران صاحب لانگ ٹرم میں تو صحیح کہہ رہے ہیں کہ مطلب اگر کوئی واقعہ ہو گیا تو 10 سال تک کوئی دوسری ٹیمیں جو آتے سری لنکا کی ٹیم کو کے ساتھ کتنے طویل عرصہ ہو گیا۔ سری لنکا کی ٹیم کے خلاف جو اٹیک ہوا تھا اس کے بعد سے کرکٹ پاکستان میں بیرون ملک کی ٹیمیں نہیں آئیں، تو یہ اندیشہ تو ان کا صحیح ہے، لیکن فیصلہ جو ہے حکومت کا اس وقت جو میں سمجھتا ہوں کہ بہتر ہے۔ وہ بالکل صحیح آپ فرما رہے ہیں، لیکن میں وہ جس طرح کہہ رہی ہوں کہ وہ الفاظ کا چناؤ اتنا ان کا کرخت اور کروڈ ہوتا ہے کہ وہ بات اگر ٹھیک بھی کر رہے ہوں تو وہ بات اچھی نہیں وہ فاسٹ بالر ہے، فاسٹ بالر کی جو نیچر ہوتی ہے نا اٹیکنگ ہوتی ہے، اٹیکنگ ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، چلیں جناب، اچھا مار دیتے ہیں وہ۔ ہاں، اب آتے ہیں بلاول زرداری پہ۔ بلاول جس طرح سے بات کرتے ہیں وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ اچھا، ان کے والد صاحب کی اپنی وہی مصالحانہ پالیسی رواں دواں چل رہی ہے، پھر ابھی جو مروت صاحب کے حوالے سے سامنے آئی ہے کنٹروورسی، اس پر بھی کچھ اچانک سے لگا کہ شاید موقف تبدیل ہوا، کیونکہ خود مروت صاحب کا کہنا یہ تھا کہ وہ پارٹی جوائن کر چکے ہیں، لیکن پیپلز پارٹی جب سے آصف اور بختاور کی ٹویٹ سامنے آئی اس کے بعد سے ذرا کچھ بیک فٹ پہ نظر آئی۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں، میں تو اس وقت پالیٹکس میں تھا جس زمانے میں عرفان مروت جو تھے، ان کو صوبائی 3 سال یہ وزیر مختلف محکموں کے رہے، جس میں آپ کے انٹیریئر منسٹری بھی تھی، آپ کے دوسری منسٹری بھی، ٹرانسپورٹ کے منسٹر بھی تھے، آپ کے اس طریقے سے ہیلتھ کے منسٹر بھی تھے، اور یہ بڑے بااثر آدمی تھے، اور اسحاق خان کے داماد ہونے کے ناطے سے یہ جام صادق کے ساتھ ان کا بڑا کولیبریشن تھا۔ وہ جو دور تھا 90 کی حکومت کے اتارے جانے کے بعد، بے نظیر کا ٹاپل کرنے کے بعد، جو یہ نگران یا جو بھی وزیر اعلیٰ، سنگل وزیر اعلیٰ جس کو میجورٹی جو تھی وہ مسلم لیگ فنکشنل اور متحدہ قومی ملک کے ووٹ سے جام صادق علی کو ملی تھی، اس کے یہ مشیر تھے، اور انہوں نے جام صادق نے پیپلز پارٹی کے بے تحاشا کارکنوں کو ان کی وفاداریاں تبدیل کرنے کے لیے اپنی حکومت کو استعمال کیا، جس میں مروت کا مطلب کہ جو نا بہت پیش تھے۔ یعنی میں بتاؤں کہ یہاں پہ عرفان اللہ مروت کے اوپر یہی الزام ہے نا جس کو آپ کے وینا حیات کے مسئلے پہ، کہ ان کے گھر پہ مطلب کہ جو جا کے 4-5 آدمیوں نے جا کے ان کے ساتھ بدتمیزی کی، اس طریقے سے ریپ کیا۔ اسی طریقے سے مطلب شہلا لالا اور اپنی راہیلہ ٹیوانا، ان کو مطلب کہ 5 میں قید کیا گیا۔ اس زمانے نے سنا کہ ان کو الٹا لٹکایا گیا، ٹارچر کیا گیا، پھلا کیا گیا۔ شہلا لالا تو پیپل پارٹی میں جمی رہی، لیکن راہیلہ ٹیوانا بعد میں ڈپٹی اسپیکر اپنی وفاداریاں تبدیل کرنے کے بعد جو ہے وہ بن گئی تھی۔ تو عرفان مروت جو ہے نا، ان کے کوئی رشتہ دار تھے جو کہ آئی جی تھے، وہ بھی کوئی رحمت تھے، وہ یہ مروت تھے، وہ بڑے سخت قسم کے انسان تھے۔ ان کی امیج جو تھی بڑی مطلب کہ اچھی امیج نہیں تھی، اینٹی پیپل لوگ تھے، تو وہ پورا فیس جو نا لوگوں کو یاد ہے۔ عرفان مروت یہ کہتے ہیں کہ ان کی ملاقات امریکہ میں ہوئی تھی زرداری سے، اور یہاں شمولیت کے لیے بات کی تھی۔ اچھا، پھر عرفان مروت کی ملاقات بلال ہاؤس میں ہوئی،
یہ حلقہ جو تھا عرفان مروت یہاں سے کامیاب ہوئے تھے، جس حلقے سے محمود آباد اور یہ پورا ایریا لگتا ہے، اور یہاں پہ آپ کے ایم کیو ایم کے رؤف صدیقی ان سے شکست کھائی تھی۔ اچھا اب انہوں نے اچھا علیمدار صاحب اس نقطے پہ تھوڑا سا بریک لیتے ہیں، واپس آئیں گے ناظرین، پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں فرنٹ پیج۔ جی ناظرین خوش آمدید کہتے ہیں، پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں فرنٹ پیج۔ بریک پہ جانے سے پہلے عرفان اللہ مروت صاحب کے حوالے سے جو بات چیت ہو رہی تھی اس کو آگے بڑھاتے ہیں، اور آپ بالکل فرما رہے ہیں جس طرح کہ وہ رؤف صدیقی صاحب سے وہ اس حلقے میں رؤف صدیقی ہار گئے تھے، تو جس علاقے میں ان کا اثر و رسوخ ہے وہاں پہ ان کی شہرت اچھی نہیں ہے، بالکل بھی اچھی نہیں ہے۔ دیکھیں پاکستانی سیاست میں بالخصوص کراچی کی سیاست میں عرفان اللہ مروت ٹائپ کے کریکٹرز جو ہے نا وہ کامیابی حاصل اس وجہ سے کرتے ہیں کہ ان کے پیچھے پورا مافیا ہوتا ہے، ان کے پیچھے مطلب کہ جو ہے نا وہ طاقتور لوگ ہوتے ہیں، دہشت گرد ہوتے ہیں، ان کے پیچھے مطلب کہ جو ہے نا جعلی ووٹ بھگتانے والے لوگ ہوتے ہیں۔ اس طریقے سے پورے شہر کی جو کلچر ہے، پولیٹیکل کلچر جو ہے الیکشن شریف آدمی کے لڑنے کی بات نہیں رہی ہے۔ عرفان مروت کو شمولیت کا جو فیصلہ کیا تھا زرداری نے کرایا تھا، وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ مطلب کہ عرفان مروت اپنی سیٹ نکال لے گا یہاں سے۔ اب مطلب کہ ان کی بیٹیوں نے بختاور اور آصفہ نے جو ہے ٹویٹ کیا، اور ان کی جو ہے میرے خیال سے پیش قدمی رک گئی، پیپلز پارٹی میں شمولیت کا مسئلہ رک گیا۔ تو اس میں انہوں نے الزام لگایا کہ سعید غنی جو سینیٹر جو اسی حلقے میں رہتے ہیں، جس حلقے سے یہ الیکشن لڑتے ہیں، اس کے متصل حلقے میں رہتے ہیں، تو سعید غنی نے کچھ کیا ہے، یعنی بیٹیوں کو سعید غنی نے بتایا ہے۔ میرے خیال سے شیلا رضا جو خود اس پورے واقعے میں ان کو ٹارچر کیا گیا، شیلا رضا کو پریشان کیا گیا، اس وقت ان کی شادی بھی نہیں ہوئی تھی، تو شیلا رضا بھی ہو سکتی ہیں، ہو سکتا ہے ان کو پتہ ہو، کیونکہ بے نظیر کی بینا حیات جو تھی بے نظیر کی سہیلی تھی۔ اس طریقے سے پورے واقعات کا علم یقیناً مطلب کہ بختاور اور آصفہ بے نظیر بھٹو کی بیٹی ہیں، اور ان کو پورا ماحول کا پتہ ہوگا، تو انہوں نے جو یہ اسٹیپ لیا ہے یقیناً مطلب کہ جو ویٹو کیا، باپ کے فیصلے کو ویٹو کیا ہے، تو اگر یہ ٹرینڈ ہے تو بہت سارے ایسے غلط فیصلے پیپلز پارٹی کے اوریجنل اساس بھٹو بے نظیر کے بنیادی اساس کے خلاف زرداری صاحب نے کیے، اس سے ڈیمیج ہوا۔ اب بلاول کو بھی انہوں نے اسٹریٹ لائن پہ چلنے نہیں دیا ہے، بلاول بھی مطلب کہ جو ہے نا ایک طریقے سے سبسیڈینٹ پالیٹکس کر رہا ہے، کچھ کنفیوز سی باتیں کوئی کرتے ہیں، کنفیوز سی باتیں کرتے ہیں، مطلب اسمبلی میں آپ جائیں گے تو کیا کر لیں گے، مطلب کہ نواز شریف کے پناما کیس جو ہے نا اس کے خلاف آئے گا، ایک عجیب سی بات ہے۔ میں آپ سے بات کرتی ہوں لیکن کالر ہے جی۔ السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ محترمہ پوچھنا میں نے آپ سے مہمان سے یہ تھا، یہ پیپل پارٹی کی پاپولر ہو گئی ہے یا یہ مفاد پرست لوگ آ گئے ہیں؟ اگر مفاد پرست لوگ آ گئے، کیا زرداری صاحب کو پتہ نہیں چلتا یہ لوگ کون ہیں؟ دوسرا یہ بھی بتا دیں کیا صرف سندھ کی عوام اتنی عقل مند ہو گئی ہے کہ پیپل پارٹی میں جا رہی ہے، باقی صوبوں کے لوگوں کا کیا دماغ کام نہیں کرتا؟ وہ پیپل پارٹی میں کیوں نہیں جا رہے؟ کارکردگی تو پورے پاکستان کے سامنے ہے ان کی، کہ 8 سال میں انہوں نے کس طرح کراچی کا بیڑا گرک کیا، پہلے پورے پاکستان کا بیڑا گرک کیا۔ کیا یہ مفاد پرست لوگ ہیں؟ پیپل پارٹی سمجھتی ہے کہ مفاد پرستی آ رہے ہیں، کہ جہاں زرداری صاحب کو خود پتہ نہیں چلتا یہ کون لوگ آ رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جی، دلچسپ سوال ہے جی، فرمائیے۔ دیکھیں یہ بالکل قابل غور بات ہے کہ سندھ کے اندر بالخصوص پیر پگاڑا کے کئی اہم رہنما پیپلز پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں، مطلب اسی طریقے سے کراچی میں ابھی نبیل گبول نے دوبارہ شمولیت اختیار کی ہے، آپ کے نادر اکمل لغاری نے شمولیت اختیار کی ہے، عرفان مروت شامل ہونے جا رہے تھے، بیچ میں انٹرپشن آ گئی ہے۔ بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ شریف آدمی تو اقتدار میں آ ہی نہیں سکتا۔ ایک جینوین پولیٹیکل ورکر جو ہے نا، اس کے پاس نہ کروڑوں روپے ہوں گے، نہ بندوقیں ہوں گی، نہ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ ہوگی، نہ وڈیرے کی سپورٹ ہوگی، وہ کیسے جیتے گا؟ تو اسی طریقے کے لوگ جو نا پاکستان کی سیاست کو کنورٹ کر کے یہی چیزیں پیدا کر دی گئی ہیں کہ یہاں پہ مافیاز کو مطلب کامیاب کرایا جائے، شہروں کو حوالے کے جائے، ٹھٹے کو کسی اور کے، حیدرآباد کو کسی اور کو، لاڑکانہ کو کسی اور کو، کراچی کو کسی اور کو۔ تو یہ مافیا پالیٹکس جو ہے یقیناً اگر پاناما کیس کا فیصلہ جو ہے موجودہ مافیا کے سربراہوں کے خلاف آ جاتا ہے، کرپشن کے خلاف آ جاتا ہے، اور ججمنٹ جو ہے نا ججز جو ہے نا فیصلہ کرتے ہیں
जजेस नाहल करते हैं करप्ट लोगों को, तो यकीनन उसका इम्पैक्ट जो है ना इस माफिया टाइप की पॉलिटिक्स के खिलाफ जाएगा। मुमकिन है कि इसके बाद जो ना नवाज शरीफ के बाद जो जरदारी साहब का ना भी नंबर आया और इंक्वायरी शुरू हो के करप्शन अब बदयांती क्यों हुई है, और उनके बहुत सारे साथियों के खिलाफ तो कार्रवाई, डॉक्टर आसिम के खिलाफ तो आप देखें ना, आज ही मतलब कि जो है ना उनके अस्पताल को जो नाजायज ज़मीन जो पार्किंग के लिए ली गई उसका केस सामने आ गया। इस तरीके बहुत सारी चीज़ें हैं। उस पर तो हमने ये रिपोर्ट भी कल्चर की जो है थी। ना पाकिस्तान की सियासत का इसी टाइप के लोगों के लिए कि बंदूक हो, ताकत हो, दौलत हो, Show of power। लूट हो, और ये रवैया गलत है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। लिहाज से देखिए अलमदार साहब की खिदमत में भी अस्सलाम। जी मेरा एक PSL का जो पहला आपका सवाल था कि अब कैसे हो रहा है, अल्लाह का शुक्र है खुशहाली है, लेकिन वो जो 2 धमाके हुए थे, हाँ। एक जो वो एहतजाज कर रहे थे वो वहाँ पर एक हुआ उसमें जिसमें अच्छे ऑफिसर्स चले गए, जी जी उसका बेनिफिशियरी देखिए कौन है कि आइंदा कोई रोड पे एहतजाज करेगा। दूसरा जो एक दूसरा धमाका हुआ उसकी आज तक गवर्नमेंट ने जैसे ही हुआ था उसके बाद से कह रहे नहीं हुआ और वाकई नहीं हुआ होगा, क्योंकि एक सिक्के के 2 रुख हैं। इन्हें ये कंफर्म होता है कि ये काम होना है और ये हुआ है तो उसकी उसी वक्त तस्दीक कर देते हैं, उसी मिनट में कर देते हैं, और जो इन्हें मालूम है कि ये हो ही नहीं सकता तो उसकी तरदीद करते हैं। और दूसरा आगे है कि मरवत साहब क्या आजकल तो जब आप लीग बनी थी उसमें नवाज शरीफ और ये अफजल साहब सब एक हो गए थे। तो ये चलती रहती है पॉलिटिक्स में एक दूसरे के साथ शेयरिंग इसी तरह हो रही है दुनिया में। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया। अच्छा, आवाम में बाकी ये तासुर अब बड़ा रासिख होता चला जा रहा है कि सारी जो जमातें हैं और इनके सरबराहान हैं, ख़ासतौर पे नून लीग हो जाए या पीपल्स पार्टी हो जाए, तो इनका बड़ा मजबूत गठजोड़ है और ये नहीं चाहते कि बेहतरी की तरफ पाकिस्तान चले, तो ये तासुर है। दूसरा सवाल बिलावल के हवाले से, उन्होंने अदालत पे जिस तरह से बात की है तो उस बात को भी ज़्यादा अच्छी स्पिरिट में ज़ाहिर नहीं लिया गया, क्या कहेंगे? आप देखें बिलावल की तरफ से ये तबसरा के मतलब हाँ। के जो है पनामा केस जो है ना उसका फैसला जो है ना मियां नवाज शरीफ की हिमायत में आएगा, ये इनकी ख्वाहिश है। देखिए आज जो मरहला है पाकिस्तान में, आज़ाद अदलिया जो है ना माजी में कभी नहीं रही। अदलिया ने बड़े अजीब अजीब से फैसले किए, लेकिन एक प्रोसेस के बाद जो है ना इफ्तिखार चौधरी की मूवमेंट के बाद फिर नए जजेस के आने के बाद तवक्का ये है कि नई जो जजों की टीम है, जो टॉप टीम है, 5 जो जजेस बैठे हुए हैं, और बकौल किसी के या तो मियां नवाज शरीफ नायल हो जाएंगे या सुप्रीम कोर्ट नायल हो जाएगी। अच्छा। मकसद ये है कि सुप्रीम कोर्ट की जिम्मेदारी बढ़ गई है और वो यकीनन जो है वो अवामी सेंटिमेंट्स को छोड़िए, जेन्युइन जो बात है कि पाकिस्तान के हुक्मरानों ने यहाँ लूट खसूट के अलावा कुछ नहीं किया, बैरून मुल्क सरमाया उनके जमा है, दुबई के अंदर है, लंदन में है, अमेरिका में है, दूसरे मुल्कों में, फ्रांस में, स्पेन में, अरबों खरबों डॉलर जो ना पाकिस्तानी सरमाया जो ना बैरून मुल्क है उसको लाने की कोई बात नहीं करता, जबकि कवानीन मौजूद है कि मतलब उसके लिए एफर्ट्स की जाए। ये आप ज़ियाउल हक का दौर देखें, ज़ियाउल हक के खिलाफ हमने तहरीक चलाई, MRD की तहरीक चलाई, कुर्बानियाँ दी कारकुनों ने, कोड़े खाए लोगों ने, जेलों में गए, एक जमहूरी तो सियासी जमातों से हमदर्दी लोगों को होती थी। आज सियासी जमातें जो ना आर्मी ज़्यादा पॉपुलर है, सियासी जमातें अनपॉपुलर हैं। सही। उसकी वजह ये हो गई कि आर्मी ने अवाम की दफा का किरदार अदा करना शुरू कर दिया। इन्होंने अवाम के पैसे को, अवाम की रोटी को, अवाम के कपड़े को, अवाम के मकान को सब छीन लिया, इन्होंने मुश्किल पैदा कर दी। और ये वो लोग हैं जो कि मतलब के जो ना ऐसे लोग हैं जिनको अगले मरहले पे यकीनन, मुझे यकीन है, मैं ऑप्टिमिस्टिक हूँ कि अगले मरहले पे इस टाइप के नेगेटिव एलिमेंट को शिकस्त होगी और यकीनन पाकिस्तान में एक पॉजिटिव मतलब के जो ना सियासत शुरू होगी। चलें, अल्लाह करे ऐसे ही हो। ब्रेक के बाद वापस आते हैं, बात मजीद आगे बढ़ाएंगे, डिफरेंट और ख़बरों के जानिब तबसरा रहेगा। प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। जी नाज़रीन, खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। नाज़रीन, न्यूज़ अखबार में, न्यूज़ इंटरनेशनल में मज़हर अब्बास का एक न्यूज़ एनालिसिस है, व्हाट इज़ मरवत कंट्रोवर्सी। तो जो लोग मज़ीद तफसील जानना चाहते हैं इस पूरे मामले की, वो इसको ज़रूर पढ़ लें। अच्छा, आपसे जो सवाल था मेरा अगला, वो ये था कि सदर पाकिस्तान ने जो मसला कल जिस तरह उसकी निशानदेही की, ज़ाहिर है बड़ा मसला है,
دوسرا کہیں کہیں لگتا ہے کہ ان کا شکایت آمیز لہجہ بھی تھا جب وہ اپنے اختیارات کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ ان کی بات پہ کوئی کان نہیں دھر رہا. یہ آپ کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں؟ دیکھیں ممنون صاحب جو ہے نا وہ یقیناً مطلب کہ صدر کے اعلیٰ منصب پہ فائز ہیں اور ان کا جو ایٹیٹیوڈ ہے وہ یقیناً مطلب کہ جو نا تعلیم کی طرف کرپشن کے خلاف پہلے بیان دے چکے ہیں کہ کرپٹ لوگوں کے چہرے مسخ ہو جاتے ہیں. یہ ان کا بڑا مشہور مطلب وہ ہے. اور میں تعجب کر رہا تھا کہ وہ نواز شریف کے صدر ہونے کے باوجود نواز شریف کے چہرہ مسخ نہیں ہوا کہ مسخ ہو جائے گا, یہ ہونا چاہیے. مسئلہ یہ ہے کہ ممنون حسین صاحب نے الیکٹرک کی بات کی ہے کہ اس کے کرپٹ مطلب کہ افسروں کو ہٹانے کی بات کی تھی لیکن اب تک نہیں ہٹایا گیا. ممنون حسین صاحب ایک بے اختیار صدر ہیں, اتنے ایسے بھی صدر نہیں جس طریقے سے زرداری تھے اور اس طریقے سے جس طریقے سے مطلب کہ زمانے فضل اللہ چودھری ہوتے تھے اسی ٹائپ کے صدر ہیں. ممکن ہے کہ نیک آدمی ہوں اور مطلب کہ نیک خواہشات ہوں, نیک تمنائیں ہوں اور ہر شریف آدمی چاہے گا کرپشن ختم ہو, مطلب کہ ساری چیزیں ہوں. تو ان کے بارے میں یہی کہا جا سکتا ہے کہ بھئی آپ کوشش کریں کہ ایسے بیان دے دیا کریں کہ کرپٹ لوگ کے چہرے منحوس ہو جائیں گے تو ایک پوری پوزیشن جو نا بہتر ہو جاتی ہے, آپ کو پازیٹیولی اس لوگ سوچنے لگتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم, آپ دونوں مہمانوں کو میں ابھی دو بات کروں. ایک تو نبیل قبول نے پیپلز پارٹی جوائن کیا ہے اور ایک عرفان اللہ مروت نے. دیکھیے عرفان اللہ مروت ابھی آپریشن سے پہلے وہ غائب تھے, ان کا پتہ نہیں تھا, وہ اچانک منظر عام پہ آ کے کیسا ہے وہ کس ہونے. اور نبیل قبول صاحب نے ابھی جوائن کیا ہے. تو جب وہ پیپلز پارٹی چھوڑ گئے تھے تو انہوں نے کہا تھا مجھے کراچی میں اگر سیاست کرنا ہے تو گینگ وار سے لڑنے کے لیے مجھے ایم کیو ایم میں شامل ہونا, کراچی زندہ رہنے کے سیاست میں. ابھی 2 دن پہلے انہوں نے لیاری کا دورہ کیا, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں کے لوگوں کو مخصوص لوگوں نے ان کے ہاتھ میں اسلحہ دیا, یہ دیا. تو مخصوص لوگوں کے پاس تو دوبارہ خود چلے گئے جنہوں نے ان کے مستقبل کو داؤ پہ لگا دیا. ان کو نہیں پتا جب عزیر اور بابرا لاڈلا کی لڑائی ہو گئی آپس میں تو بابا لاڈلا کو تو یہ سپورٹ کر رہے تھے, تو ان غریبوں کو تو ان لوگوں نے مارا, پھر ان غریبوں پہ جا کے سیاست کر رہے ہیں. یہ سیاست نہیں, ان کو اصل میں سیاست میں زندہ رہنا, اپنے لیے زندہ رہنے کے لیے کچھ. اور ذرائع صاحب پتہ کیا بول رہے ہیں, بولو تمہاری کتنی وہ ریکوائرمنٹ پیسے سب کو دیکھیں نا, امداد علی سب چلے گئے. یعنی رائے صاحب سب کی ڈیمانڈ لگائے, بولتے ہیں نا پیسہ, تو جس کی جتنی ڈیمانڈ اس کو دے رہے ہیں. مجھے سب سے افسوس نبول وہ سب لیاری کے مسئلے پہ ایسی باتیں کر رہے ہیں, خود ان کو اتنا خون کیا لوگوں نے. ٹھیک ہے جی. دیکھیں نبیل گبول صاحب کو میں جانتا ہوں, میرے ساتھ بھی انہوں نے بھی ٹکٹ کے لیے اپلائی کیا تھا. میں بھی پیپل پارٹی میں 88 کے الیکشن میں صوبائی اسمبلی کا ٹکٹ ان کو بھی ملا تھا, مجھے بھی. تو نبیل گبول صاحب کا پورا کیریئر ہمارے سامنے ہے. اس کے بعد ان پر الزام یہ ہے جو میری ملاقات لیاری کے لوگوں سے ہوئی ہے کہ گینگ وار کی کریشن میں جو ہے جو 2 گروپس ارشد پپو اور مطلب رحمان ڈکیت گروپ تھا, اس کے اندر ان کی سمپتیز کسی نہ کسی گروپ کے ساتھ تھیں. یعنی لوگوں کا ایلیگیشن یہ ہے کہ رفیق انجینئر ایک ہوتے تھے صوبائی منسٹر فار لیبر, وہ ان کے گھر پہ بھی اٹیک ہوا. پھر ان کا بھی کہنا تھا مر گئے کہ نبیل گبول کا جو رول ہے وہ کوئی پازیٹیو رول نہیں رہا. حالانکہ یہ اس الزام کو ڈینائی کرتے رہے. ہاں ڈینائی کرتے ہیں, لیکن ایکچولی مطلب کہ ان کو یہ گبولز جو ہے نا یہ لیاری کے بڑے پرانے عبدالستار گبول, پھر گبولز جو ہے نا کراچی کی بیشتر زمین, یہ ایئرپورٹ کی ساری زمین گبولز نے دی ہے حکومت کو. اچھا. تو گبول ٹرائب جو ہے نا یہ تو بڑا مطلب جو ہے نا یہاں پہ کراچی میں پرانے لوگ ہیں اور نبیل گبول بھی یقیناً پرانے بلوچی ٹرائب ہے میرا خیال ہے. جی بلوچ. یہ الطاف حسین کے سسرالی رشتہ دار بھی ہوتے ہیں. بالکل. یہ جو ایم کیو ایم میں شامل ہوئے تھے, فیصل ملک جو تھے وہ ان کے الطاف کے جو سسر تھے ان سے یہ ریلیٹڈ ہیں, گبولز ہیں. مطلب کہ تو اس طریقے سے وہ خاتون بھی جو تھیں گبول تھیں, تو اس طریقے سے یہ ایم کیو ایم میں شامل ہو گئے. ایم کیو ایم میں شامل ہونے کے بعد پھر ان کو وہاں سے نکل آئے. تو یہ بڑے یعنی ابھی جو انہوں نے شمولیت اختیار کی ہے زرداری کے ساتھ, وہ سمجھانے سے نکل کے واپس میں کے آ گئے نا. مقصد یہ کہ یہ اب ایم کیو ایم زوال پذیر ہو گئی, اسٹیبلشمنٹ سے وہ لڑ گئی, ایم کیو ایم کی وقت ختم ہو گئی. وہ پہلے محفوظ کر گئے تھے, انفارمیشن ان کے پاس پوری ہوتی ہے. تو اب جو فیصلہ کیا ہوگا, انہوں نے کہا کہ سندھ میں دوبارہ پیپل پارٹی اقتدار میں آئے گی, وفاق میں آئے نہ آئے, کم از کم لیاری سے صوبائی اسمبلی کا مطلب الیکشن جیت کے منسٹر تو بن سکتے ہیں. پہلے منسٹر رہے, وفاق میں بھی رہے ہیں اور ہیں بڑے, ان کے پاس انفارمیشن بڑی پکی ہوتی ہے اور تجزیے بڑے مطلب اسٹریٹ فارورڈ کرتے ہیں.
और अपने बेटे को भी उन्होंने शमूलियत इख्तियार की। इसका मतलब अगली नस्ल को अच्छा, वो भी साथ ही शामिल हो गए। वेरी गुड, वेरी नाइस। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब देखिए, बात दरअसल ये है कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में जो सियासत होती है जी जी वो सियासत बराए खिदमत नहीं, ना, सियासत बराए कमाओ, सही, करप्शन करो। अब जैसे अभी आपने नबील गबोल की बात की है, मैं तो जो ये मेरी अपनी थिंकिंग है कि ये बेपेंदे के लोटे हैं। सही सही है। अच्छा, दूसरा ये इरफानुल्लाह मरवत, ये कब्जा माफिया से इनका ताल्लुक है, करप्शन में बहुत आगे रहे। गालिबन ये उनके इसाक खान के दामाद वगैरह होते हैं। जी, दामाद थे जी। अच्छा, अब रहा जरदारी साहब को तो ऐसी लोगों की चाहिए ना, लेकिन चूंकि आसफा भुट्टो ने मुखालफत कर दी और उन्होंने मुखालफत कर दी तो इसलिए उन्होंने वो बैक मार गए। तो हमारे मुल्क में सियासत को जो है ना, अगर प्राय खिदमत के हिसाब से देखा जाए तो कोई भी नहीं करता। हमारे एमएनए एमपी से आप बात करें कि साहब ये फला मसला है, अरे छोड़े जनाब, करोड़ों लोग मर रहे हैं तो हम सबके पीछे जाएंगे। अब मैं जाके एमक्यूएम की बात करूंगा, हमारे एमएनए एमपी हैं फैसल सजवारी हमारे इलाके के, जी जी, आज तक उन्होंने इस इलाके में विजिट नहीं किया कि किस हाल में मर रहे हैं वोटर हमारे, तो क्या कचरा है, क्या रोड टूटे हुए हैं, कहाँ गटर बह रहा है। तो ये अगले इलेक्शन में सबका पता चल जाएगा। बिल्कुल सही, सिर्फ बातें करना। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया। अब ये भी एक अफसोसनाक सी बात है। अच्छा, एमक्यूएम के साथ फिलवक्त जो मसला चल रहा है कि उनके अंदरूने खाना जिस तरह से कहना चाहिए तफर्रुका बंदी हुई है, कुछ पता नहीं चल रहा कौन किसके साथ है। देखिए, इन्होंने जिस बात की निशानदही की है कि हमारे मुंतखब नुमाइंदे अपने हलकों में नहीं आते, ये बिल्कुल दुरुस्त है। जिस तरीके से एमक्यूएम जब इंटेक्ट भी थी, जब मतलब कि अभी इंतशार की कैफियत से दो चार नहीं थी, या पीपल्स पार्टी के एमपीए मैंने या एमक्यूएम के एमपीए, इनका वतीरा ये रहा है कि अपने हलके के प्रॉब्लम्स जो है, जिसमें गटर है, सड़क है, अमन अमान है, छोटे छोटे मसले लोगों के हैं, कूड़े के ढेर हैं, ये सब चीज़ें हटाने इन्होंने बिल्कुल तवज्जो नहीं दी। सिर्फ और सिर्फ जो ना ये बार्गेन करते रहे, हुकूमत में शामिल होते रहे, पीपल पार्टी से मतलब के बरात लेते रहे, पूरी मतलब जो ना अपनी अथॉरिटी जो ना मेयर की अथॉरिटी जो ना पूरे कराची की जो अथॉरिटी मुस्तफा कमाल के पास थी, वो सारी अथॉरिटी जो ना मतलब कि वहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ करके, लोगों का कहना ये है कि मतलब कॉम्प्रोमाइज़ करके उन्होंने अथॉरिटी सिंध गवर्नमेंट को दे दी। आज जो ना बेअसर मेयर हो गया, तो ये बिल्कुल सही निशानदेही कर रहे हैं कि जाते ही नहीं। और इसके बारे में यही कहा जा सकता है, हबीब जालिब का एक शेर है कि हुक्मरान बन गए कमीने लोग, खाक में मिल गए नगीने लोग। यानी जो लोग पुराने ज़माने में आते थे, आवाम की खिदमत करते थे, लोगों की खिदमत करते थे, उनका मतलब कि सियासत का मकसद आवाम की खिदमत था। आज सियासत का मकसद सिर्फ और सिर्फ कारोबार है, चाहे मुल्क दुश्मनी करके कारोबार किया जाए, चाहे बैरूनी एजेंसी से राब्ते करके कारोबार किया जाए। देखना एलिगेशन लगता है यहाँ पे, मतलब बहुत सारे रहनुमा के ये अफगानिस्तान से मिला हुआ, कोई इंसाफ नहीं हुआ। उसके शौहर को जिसको मारा था, उस अफसर को उस खातून ने रिक्वेस्ट भी की मतलब वो किया जाए, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। ब्रेक लेते हैं, वापस आएंगे। प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। जी नाज़रीन, खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। नाज़रीन, एक खबर जो कल आपने बुलेटिन्स में देखी होगी, वो आज अखबारात में भी है। आलमदार हैदर साहब, कल आपने भी देखा होगा कि हैदराबाद में करोड़ों के नाजायज़ असासे बनाने पर पुलिस एहलकार बाप बेटा गिरफ्तार। 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड, एक बेटा रिहा, तीसरे बेटे की गिरफ्तारी के लिए छापे। कई अफसरान की गिरफ्तारियाँ मुतवक्को हैं। तर्जुमान नैब। करोड़ों की जायदाद के कागजात बरामद। मनी लॉन्ड्रिंग के लिए 20 बैंक अकाउंट्स हैं। करप्ट अफसरान के फ्रंट मैन हैं। अच्छा, ये खबर बिल्कुल ठीक है अपनी जगह पे। अच्छा, उसका रैंक पता क्या है? एक कांस्टेबल है, हेड कांस्टेबल। 95 करोड़ रुपए की मालियत की मतलब चीजें जो इसके निकली हैं। अच्छा, मुझे जो एतराज है वो ये है कि कल वो बड़ा बुलेटिन्स में दोनों बाप बेटे को दिखाया गया, दूसरी जानिब कहा जा रहा है कि ये कुछ अफसरान के फ्रंट मैन है, तो उन अफसरान के नाम भी तो आने चाहिए ना। बिल्कुल बिल्कुल। देखे ना, ये जिस तरीके से बलूचिस्तान में एक सेक्रेटरी गिरफ्तार हुआ था, करोड़ों अरबों रुपए जो निकले थे, वो भी किसी का फ्रंट मैन होगा। हो सकता है वज़ीर आला का हो सकता है किसी और बादशाह आदमी का हो।
تو پاکستان میں یہ تو پرانا طریقہ ہے کہ فرنٹ پہ لوگوں کو کھڑا کر کے پکڑے جاؤ تو مطلب پھر تمہارا نام نہ آئے, پیچھے سے عزت بچی رہے, اور یہ فرنٹ مینوں کا گرفتاری تو ہوتی رہے گی. صحیح ہے. چھوٹا آدمی پکڑا جائے گا, اربوں کھانے والا جو نا وہ مطلب صدر پاکستان بن جائے گا, وزیر اعظم بن جائے گا. اس طریقے سے بڑا غلط طریقہ ہے. اچھا, ہمارے یہاں ہوتا کیا ہے, اینٹی کرپشن والے چھاپا جب کہیں پہ جاتے ہیں چھاپا مار مہم پہ, تو اس کے بعد جس کلرک کو گرفتار کرتے ہیں وہ 30,000 یا 20,000 رشوت لیتے ہوئے پکڑا جاتا ہے, اور اس کی ساری زندگی برباد ہو جاتی ہے. کالر ہے جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. شاہد بات کر رہا ہوں کراچی سے. فرمائیے شاہد صاحب. بس ابھی جو بات کر رہے تھے آپ لوگ, جو ٹاپک تھا یہ وفاداریاں تبدیل کرنے کا, جو سیاستدان ایک جگہ سے دوسری جگہ چلے جاتے ہیں. میرا خیال پہلے تو یہ ہے کہ اس کو وفاداری کا لفظ ہٹا کے غداریاں کی بات لگائے نا وہاں پہ, کہ وہ اپنی غداریاں تبدیل کرتے ہیں, وفاداریاں نہیں کرتے. مثال کے طور پر نبیل قبول صاحب, پیپلز پارٹی, MQM پیپلز پارٹی, بیچ میں پتہ نہیں کہاں کہاں جاتے رہے, جہاں پہ نہیں ملا کوئی تو پھر واپس وہیں پر آ گئے. اب اس طرح کے لوگ ہیں, کس طرح سے, مطلب یہ ایک نہیں ہے, اس طرح ہر شخص ہے وہ. مطلب ابھی تو آپ نے خود بتایا تھا کہ پیپلز پارٹی میں لسٹ لگ گئی ہے کہ جتنے لوگ آ رہے ہیں, وہ ان کی ڈیمانڈ نہیں ہوتی, ان کی ایک ویلیو ہے, اتنے پیسے دیں گے, آ رہا ہوں, یہ ہوتا ہے گا. پھر دوسری بات ایک میرا بہت امپورٹنٹ آپ کے مطلب وہ ہے کہ جو ہمارے یہاں جب یہ فوجی ریٹائر ہو جاتے ہیں, ہر آدمی جو ہے وہ جرنلسٹ بن جاتا ہے, ہر آدمی تجزیہ نگار بن جاتا ہے. اگر فوج کی حد تک ہے تو صحیح ہے, لیکن ہر چیز میں یہ تجزیہ کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سا اس بات کو بھی خیال کرنا چاہیے کہ وہ ہر چیز کے ایکسپرٹ نہیں ہیں وہ, اور بعض دفعہ وہ اپنی باتوں میں اتنی کیا کہوں میں اس کو فرقہ وارانہ باتیں بھی کر جاتے ہیں. کچھ ایسے 22 لوگ بھی ہیں کہ جو ان کو چیک کرنا چاہیے, میں سمجھتا ہوں. اور ان کو کسی, اور دوسری بات, ان کو کسی سیاسی پارٹی میں نہیں لینا چاہیے فوجیوں کو, اس لیے کہ وہاں پہ یہ اپنے سارے راز کھولتے ہوں گے, جو کہ ان کی وفاداریاں ان کے ساتھ آ گئی ہیں. ٹھیک, شکریہ. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. چلے آپ کی بات پہ میں تبصرہ نہیں کرتی, علمدار صاحب سے بات کرتے ہیں. دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا جو پولیٹیکل کلچر ہے وہ یکسر تبدیل جانے بوجھے منصوبے کے تحت کر دیا گیا ہے. ٹھیک ہے. دیکھیں, یہ تو فیکٹ ہے کہ پاکستان میں پاکستان آرمی کا رول جو ہے نا پاکستان میں ایک بڑے عرصے تک رہا ہے. صحیح ہے. ماشاء اللہ لگتے رہے, اچھے ماشاء اللہ بھی تھے, برے ماشاء اللہ بھی تھے, ماشاء اللہ تھے. اچھا, اس کے بعد جو سیاستدان آئے وہ سیاستدان بھی گملوں کے پیدا کرتے ہوئے لوگ, جو کہ اسٹیبلشمنٹ کی چوری پہ مطلب کہ پرورش پا کے کھڑے ہوئے, ان کا کوئی اصول نہیں, کوئی مطلب وہ نہیں. نواز شریف کون ہے نا, آپ جو گملہ سیاستدان کہہ رہے ہیں تو پنیریاں لگی ہوئی تھی میرا خیال ہے. تو یہ سارے جو لوگ ہیں, یہ جس کلچر سے آئے ہیں, ان کو پیسے چاہیے. میاں صاحب کے خلاف جو نا اصغر خان کا کیس کا فیصلہ سپریم کورٹ کر چکی ہے, جس کے اندر IGI جو بنی تھی اس کے اندر جنرل درانی نے, اسلم بیگ نے فائننسنگ کی تھی سیاستدانوں کے. صرف اس میں مطلب کہ نواز شریف نہیں تھے, پتہ نہیں کتنے سیاستدانوں کے نام تھے, لیکن وہ مقدمہ FIO کو انکوائر کرنا تھا. اسے ٹریجڈی یہ ہے کہ ابھی تک اس مقدمے کی کوئی سنوائی نہیں ہوئی. میں 1990 کا الیکشن لڑا تھا پیپل پارٹی کے ٹکٹ سے منیر سے, اور مجھے پتا ہے کہ 12 بجے دن کو جب میں اپنی کانسٹیٹوئنسی میں گیا تو راہیلا ٹیوانا, جس کا تذکرہ ابھی چل رہا ہے اس کیس میں, وہ میری پولنگ ایجنٹ تھی. جہاں ملیہ میں گیا تو پتا چلا کہ میری پولنگ ایجنٹ ایک اور حبیب بلوچ تھا, چیف پولنگ ایجنٹ, اس کو گرفتار کر لیا ہے. راہیلا ٹیوانا نے کہا کہ ہماری عورتوں کو ووٹ نہیں ڈالنے دیا جا رہا ہے. پھر میں نے محترمہ بینظیر بھٹو سے کانٹیکٹ کیا تو انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ ہمارے خلاف ہو گئی ہے, بالکل صحیح, کوئی ریزسٹنس مت کرنا, وڈرا کر جاؤ. ٹھیک. مقصد یہ ہے کہ پاکستان میں سیاست کا آوے کا آواز ٹیڑھا ہے, اور یہ سارے سیاست جو پہلے ہم کرتے تھے, طالب علم سیاست کرتے تھے, ٹریڈ یونین سیاست کرتے تھے, وہاں سے رہنما پیدا ہوتے تھے, تربیت ہوتی تھی, تقاریر ہوتی تھی, کلچر ہوتا تھا. دلچسپی کہ اب تو گملے ہیں جس میں آپ پنیریاں لگاتے ہیں سیاستدانوں کے. السلام علیکم. السلام علیکم محترمہ, ایک گزارش یہ ہے جی کہ اگر حاکم, ظالم بادشاہ, خائن بادشاہ, اس کے لیے کمزور دلیلوں کا اور کمزور ثبوتوں کا سہارا لے کے, جو اعلیٰ کار ہو دشمنوں کا, جو ملک کی افواج کو, ڈیفنس کو کمزور کر رہا ہو, جو غریبوں کا دشمن ہو, اس کو یہ کمزور دلیلوں کے سہارے سے بچانا ایک قوم کے ساتھ اس سے بڑا ظلم نہیں ہو سکتا. یہ وہ موقع ہے
जहां पर आपकी कौम, जहां कौमें अगर दुरुस्त फैसले हो जाएं तो सदियों तक वो दुरुस्त बेहतर हो जाती है, वरना सदियों के ऊपर उनकी जुल्म और उनके ऊपर इस्तिबदाद जो है मुहित हो जाता है। ये इस वक्त लम्हा है। और अब देखिए फिर तेल की कीमतें बढ़ रही हैं, बिजली की कीमतें बढ़ गई, जुल्म इस कदर है। और फिर कहते हैं सस्ती चीजें हो रही, लूट मार इन्होंने जब स्टेट प्लंडर करेगी तो बाकी कौम क्यों नहीं करेगी? सारी कौम का किरदार मस्त कर दिया, तबाह कर दिया, कौम को लुटेरा बना दिया। और गरीब जो है, अब तो फकीर भी 40-50 हजार कमाता है, बाकी छोड़े, सिर्फ गरीब मतवस्त तबके का ईमानदार आदमी है जिसको ये बिजली और गैस हजारों गुना महंगी, बाजार में जो महंगाई, जो लुटेरापन हो रहा है, वो सिर्फ उसको इम्पैक्ट है, उसको असर है। बाकी तो सब बड़े अयाशी में हैं, बड़े बहुत खुश हैं। और ये 90% लोग हैं जो खामोश जुल्म सह रहे हैं और आवाज उठाते हैं, लेकिन वो बाहर भी निकलते हैं। लेकिन क्या करें कि आपकी अगर फौज, आपकी अगर डिफेंस फोर्सेस ये इनको मारती हैं, पकड़ती हैं, तो आप जो जिनको फांसियां दी हुई उन्हें फांसी नहीं देते। ठीक है, बिल्कुल सही है जी, वही बात आप करते हैं और बिल्कुल सही करते हैं। जज़ा और सजा का निजाम कमजोर। बिल्कुल दुरुस्त बात है कि जो तनख्वाहदार तबका है, मिडिल क्लास है, लोअर मिडिल क्लास है, वो सफ़र कर रही है। भक्तियाँ तो सारे लोग मतलब के ऐश में हैं। आपको बताऊं कि कल जो है ना पाकिस्तान भर के सनतकारों और ताजरों की एसोसिएशन और मतलब चैम्बर ऑफ कॉमर्स का इजलास हुआ। उसमें खबर भी जो उन्होंने दी है, उन्होंने कहा है कि मौजूदा दौर में 4 साल दौर में इस गुलाम, ये क्या नाम है, वज़ीर ख़जाना जो है इसहाक़ डार के हवाले से उन्होंने FBI को एक्स्ट्रा मतलब ताकत दे दी है, एक्स्ट्रा मतलब कि जो उनके पास वो कवानीन दे दी हैं जिसके तहत वो सरमाएदारों को, सनतकारों को गिरफ्तार भी करते हैं, उन पे टैक्सेस ज़बरदस्ती लगाते हैं। और जो नेट टैक्स है 10 लाख आदमियों को उससे बढ़ता नहीं है। टैक्स की वसूली के लिए जो ना लोगों के मतलब अकाउंट सीज कर रहे हैं, छापे मार रहे हैं, उनको मतलब जो ना मज़ीद टैक्स पैदा करने वाले लोगों के बजाय FBI के ख़िलाफ़ वो सड़कों पे आने के लिए तैयार हैं। लाहौर चैम्बर्स के नायब सदर वहाँ मौजूद था, उसने कहा कि हमने पिछले हफ्ते धरना दिया, यानी सनतकारों ने मतलब कि धरना देना शुरू कर दिया। तो इसका मतलब ये कि पाकिस्तान की इकॉनमी नवाज शरीफ के दौर में किस तरफ जा रही है। आपके आप इसराज कासिम तेली जो कि बिजनेसमैन ग्रुप के चेयरमैन हैं और दीगर पूरे मुल्क के लोग मौजूद थे, और उन्होंने ये मेंशन किया है कि अगर हुकूमत ने मुज़ाकरात के ज़रिए से मामलात को ठीक नहीं किए तो हम सरमायाकार जो ना सारी सरमायाकारी बंद कर देंगे, प्रोडक्शन बंद कर देंगे, स्ट्रीट्स पे आ जाएंगे। तो ये बड़ी दिवालियापन है, ये बड़ी सही जी। इन्हीं अल्फाज के साथ नाज़रीन आपसे इजाज़त लेंगे। प्रोग्राम आप देख रहे थे फ्रंट पेज।